بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ولا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم صدق الله العظيم صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا
اٹھی نظر تو ان کے کرم پر ٹھگر گئی، دل کیا سنور گیا، میری قسمت سنور گئی، ہجرے شہنشاہ سخن مولانا حسن رحمت اللہ علیہ کا لکھا ہوا بہت ہی پیارا کلام پڑھنے کے ساتھ حاصل کروں گا، اس کلام میں شامل رہیے گا انشاءاللہ عز و جل، اس کی برکتیں نصیب ہوں گی۔ حضور اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، ہفتہ وار محفل نعت کا سنتوں بھرا اجتماع جاری و ساری ہے اور لاکھوں
حجاج کرام عاشقان رسول الحمدللہ مکہ مکرمہ میں حاضر ہیں، اور الحمدللہ ہم محفل نعت میں حاضر ہیں، ان ایام کو یاد کر رہے ہیں کہ جہاں حجاج کرام خانہ کعبہ کا طواف کرتے ہیں، جہاں رمی جمرات کی جاتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی اور عاشقان رسول تمام جتنے مدنی چینل پر ہیں، اللہ ہمیں آئندہ سال نصیب فرمائے۔ بت سے رکے مجرم تو رغبت نے کہا بڑھ کر، کعبۃ اللہ پر پڑتی ہے، سبحان اللہ، روایات میں آتا ہے کہ بندہ جو بھی دعا مانگتا ہے وہ قبول ہو جاتی ہے۔ سبحان اللہ، عاشقان رسول دور دراز سے دنیا بھر سے سفر کر کے پہنچتے ہیں، اور آتے ہی پہلا انعام کیا ملتا ہے کہ کعبے پر پہلی نظر پڑی جو دعا مانگی جاتی ہے وہ قبول ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے کہا جاتا ہے نا، چلے آؤ۔ جو غیبت سے رکے مجرم کہ مسجد الحرام پر روزانہ 120 رحمتیں نازل ہوتی ہیں مسجد الحرام والوں پر۔ سبحان اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی 60 رحمتیں طواف کرنے والوں پر نازل ہوتی ہیں، 40 رحمتیں نماز پڑھنے والوں پر، اور 20 رحمتیں یہ کعبۃ اللہ کی زیارت کرنے والوں کے لیے ہیں۔ سبحان اللہ، تصدق ہو کعبے کا طواف کرتے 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 مستجاب پر پہنچتا ہے، تو حدیث پاک میں آتا ہے کہ مستجاب وہ جگہ ہے جہاں 70,000 فرشتے، سبحان اللہ، دعاؤں پر آمین کہنے کے لیے موجود رہتے ہیں۔ یعنی وہاں لوگ جو دعا کرتے ہیں مستجاب پر،
ان کی دعاؤں پر آمین کہنے کے لیے 70,000 فرشتے موجود رہتے ہیں. تو کاش اے کاش کہ ہمیں بھی کعبۃ اللہ کا طواف نصیب ہو جائے. تصدق ہو رہی ہے لاکھوں بندے گرد پھر پھر کر طواف خانہ کعبہ. عجب دلچسپ منظر ہے یہ زمزم اس زمزم شریف کا کنواں وہ کنواں ہے جو حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جس جگہ ایڑیاں لگیں تو یہ کنواں جاری ہوا. سبحان اللہ, آج بھی جاری و ساری. اور زمزم کے بارے میں آتا ہے کہ اس کو دیکھنا بھی عبادت ہے, اور مطاف میں کے قریب یہ کنواں ہے. اور اس میں زمزم شریف کے بارے میں یہ ہے کہ زمزم جس نیت سے پیا جائے اس کے لیے وہی ہے, یعنی جو دعا مانگی جائے وہ قبول ہو جاتی ہے. یہ زمزم اس لیے ہے جس لیے اس کو پیے کوئی, اسی زمزم میں جنت ہے, اسی زمزم میں کوثر ہے. صلی اللہ تعالی علی محمد. قسمت سے
پیارے پیارے اسلامی بھائی اور مدنی چل کے ناظرین، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی نعت پڑھنا، نعت سننا، یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں اضافے کا ذریعہ ہے۔ تو بڑی توجہ کے ساتھ اکاش کے گنبد خضرا کا تصور باندھ کر، مکینے گنبد خضرا کا تصور باندھ کر، جو گھروں میں بھی ہیں وہ بھی عاشقان رسول اپنے سروں کو جھکا کر اور گنبد خضرا کا تصور باندھ کر، میں نے دیکھا ہے کہ شیخ طریقت امیر اہل سنت مولانا محمد الیاس عطار قادری دامت برکاتہم العالیہ جب شرکت کرتے ہیں تو الحمدللہ کثرت کے ساتھ میں نے دیکھا ہے کہ نگاہیں جھکا کر، ہو سکے تو ہاتھ باندھ کر، بڑے ادب کے ساتھ سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا نام نامی اسم گرامی آپ لیتے ہیں، اور واقعی ہمیں دعوت اسلامی ادب سکھاتی ہے۔ شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے
عاشقانِ رسول کے 130 حکایات، الحمدللہ اس کو بیان کیا ہے، اور رفیق الحرمین میں امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے بڑے پرسوز حجاج کرام مدینہ کی حاضری کے واقعات لکھے ہیں۔ اللہ ہمیں بھی ادب نصیب فرمائے، گنبد خضرا کا تصور باندھ کر محفل نعت میں شامل ہو جائیں۔ واہ کیا جو تو کرم ہے شہ بتہا تیرا، واہ کیا جو تو کرم ہے شہ بتہا تیرا، واہ کیا جو تو کرم ہے شہ بتہا ٹھوکے
Dilo
مدنی چینل کے ناظرین، حسن حج کر لیا، کعبے سے آنکھوں نے ضیا پائی، چلو دیکھیں وہ بستی جس کا رستہ دل کے اندر ہے۔ سبحان اللہ، عاشقان رسول اب مکے سے طواف الوداع کر کے، طواف رخصت کر کے مدینے کی تیاریوں میں ہیں، اور پھر بینی سہانی صبح، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں، سبحان اللہ، عاشقان رسول اب اس گھر کی طرف جا رہے ہیں جدھر بھیجا جا رہا ہے۔ تو آئیے بڑی توجہ کے ساتھ سر جھکا کر، اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے جو نقش منظر کشی کی ہے، آئیے ہم بھی اس میں شامل ہو جاتے ہیں۔ ہاں ہاں رہے مدینہ ہے غافل ذرا تو جا، تعالیٰ علی محمد۔ سبحان اللہ، کیا کیفیت ہوگی ان عاشقان رسول کی، سبحان اللہ، جو اس وقت مکے سے مدینے جا رہے ہوں گے، کیسے خوش نصیب ہیں کہ وہ بلائے گئے ہیں۔ جی ہاں، وہ بلائے گئے ہیں، اور اب کتنے خوش نصیب ہوں گے کہ ان قریب مدینہ منورہ کی ہواؤں میں، فضاؤں میں وہ سانس لیں گے۔ سبحان اللہ، معراج کا سما ہے کہاں پہنچے زائروں، معراج کا سما ہے کہاں پہنچے زائروں، کرسی سے اونچی کرسی سے پاک گھر کی ہے، کرسی سے اونچی شفاعت نگر کی ہے، سی
حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علی وآلہ وسلم کے ظاہری پردہ فرمائے ابھی 3 دن گزرے تھے کہ ایک بدوی یعنی عرب کا دیہاتی مزار پور انوار پر حاضر ہوا. اس نے اپنے آپ کو قبر انور پر گرا لیا اور مزار کی پر نور خاک کو اپنے سر پر ڈالا اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، جو کچھ آپ نے اللہ پاک سے سنا وہ ہم نے آپ سے سنا. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے، اور اگر جب وہ اپنی جانوں پر ظلم کریں تو اے محبوب تمہارے حضور حاضر ہو جائیں اور پھر اللہ سے معافی چاہیں اور رسول ان کی شفاعت فرمائے تو ضرور اللہ کو بہت توبہ قبول کرنے والا مہربان پائیں. اس عربی نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، میں نے اپنے اوپر ظلم کیا ہے، یعنی مجھ سے گناہ سرزد ہو گیا ہے، اور آپ کی بارگاہ بیکس پناہ میں حاضر ہوا ہوں تاکہ آپ میرے لیے استغفار کریں. آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے کرم کے قربان جائیے کہ ادھر عربی نے عرض کیا، ادھر قبر پر نور سے آواز آئی، تیرے گناہ بخش دیے گئے، مانگیں گے مانگے جائیں گے. عیون الحکایات میں بھی ایک نقل کی ہے کہ حضرت محمد بن حرب حلالی رحمت اللہ علیہ بیان کرتے ہیں، ایک مرتبہ میں روزہ مصطفیٰ پر حاضر تھا، میں نے دیکھا ایک عربی عرب کے دیہات کا رہنے والا شخص حاضر ہوا اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ بیکس پناہ میں عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ پاک نے جو آپ پر سچی کتاب نازل فرمائی اس میں اللہ پاک فرماتا ہے، اور اگر جب وہ اپنی جانوں پر ظلم کریں تو اے محبوب تمہارے حضور حاضر ہو جائیں، پھر اللہ پاک سے معافی چاہیں اور رسول ان کی شفاعت فرمائیں تو ضرور اللہ کو بہت توبہ قبول کرنے والا مہربان پائیں. اس عربی نے یہ آیت پڑھنے کے بعد عرض کیا، اے میرے آقا، میں اپنے گناہوں کی معافی کے لیے آپ کے دربار گوہر بار میں حاضر ہوا ہوں. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ پاک کی بارگاہ میں اپنا شفیع یعنی شفاعت کرنے والا بناتا ہوں. یہ کہنے کے بعد اس عاشق رسول عربی رونے لگا، اس کی زبان پر اشعار جاری ہو گئے، اے وہ بہترین ذات جن کا مبارک وجود اس زمین میں دفن کیا گیا تو ان کی عمدگی اور پاکیزگی سے میدان اور ٹیلے معطر ہو گئے، میری جان فدا ہو اس قبر انور پر جس میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم آرام فرما ہے، جس میں پاک دامنی، سخاوت اور عفو و کرم کا بیش بہا خزانہ ہے. وہ عاشق رسول کافی دیر تک روتے رہے، ان اشعار کی تکرار کرتے رہے، پھر اپنے گناہوں کی معافی مانگتا ہوا اشک بار آنکھوں سے رخصت ہو گئے. حضرت محمد بن حرب حلالی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، جب میں سویا تو خواب میں رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت سے مشرف ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے فرمایا، اس عربی سے ملو اور اسے خوشخبری سنا دو کہ اللہ پاک نے میری شفاعت کی برکت سے تیری مغفرت فرما دی ہے. مجرم بلائے آئے ہیں جان
چلا کہ ہمارے آقا مولا مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اپنی امت سے کتنی محبت فرماتے ہیں، سبحان اللہ، کتنے رحیم ہیں، کتنے کریم ہیں۔ ذرا سوچئے تو صحیح، جب ہمارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی دنیا میں جلوہ گری ہوئی تو آپ کی زبان پر کیا تھا؟ رب حبلی امتی۔ جب آپ اس دنیا میں تشریف فرما ہوئے، امت کے غم میں غمگین رہا کرتے تھے، جب ظاہری دنیا سے پردہ فرمایا تب بھی زبان پر رب حبلی امتی جاری تھا، اور اب جب مزار انوار پور انوار میں تشریف فرما ہے، الحمدللہ اب بھی حیات ہیں اور کرم بھی فرماتے ہیں، گناہگاروں کی بخشش بھی کرواتے ہیں، شفاعت بھی فرماتے ہیں، اور امت کے حالات سے آگاہ بھی ہیں اور بگڑیاں بھی بناتے ہیں، سبحان اللہ۔ سرکار ہم گواروں میں طرز ادب کا، ہم کو تو بس تمیز یہی مدینہ منورہ کی حاضری کا موقع نصیب ہو، گنبد خضرا کے سامنے سنہری جالیوں کے پیچھے ہٹ کر دور سر جھکائے، ہاتھ باندھ کر آقا کی بارگاہ میں شفاعت کی بھیک مانگے، ہم بھی عرض کریں یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، گناہوں میں لتھڑا آپ کا غلام، سر سے پاؤں تک گناہوں میں ڈوبا ہوا آپ کا غلام حاضر ہے، بخشش کی خیرات مانگتا ہے۔ میں کر کے ستم اپنی بدکار کے پاس پیش کرنے کے لیے کچھ نہیں، بدکار کے پاس گناہگاروں کے سردار کے پاس توجہ
سکتے میں جنت ملی ہے اب تھے جہنم میں جانے کے قابل لگاتے ہو اسی کو
ناظرین، ہم نے جو واقعات سنے، اللہ پاک قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرماتا ہے، پارہ 5 سورہ نساء کی آیت نمبر 64، اور جب وہ اپنی جانوں پر ظلم کریں تو اے محبوب تمہارے حضور حاضر ہوں اور پھر اللہ سے معافی چاہیں اور رسول ان کی شفاعت فرمائے تو ضرور اللہ کو بہت توبہ قبول کرنے والا مہربان پائیں۔ اس آیت کریمہ میں ہمیں گناہوں کی بخشش اور مغفرت کا ایک طریقہ بتایا گیا ہے کہ جب بندہ گناہ کر بیٹھے تو اسے چاہیے کہ دربار رسالت میں حاضر ہو جائے، بارگاہ مصطفیٰ میں حاضر ہو کر توبہ بھی کرے، اللہ پاک سے مغفرت کا سوال کرے، اس کے ساتھ ساتھ رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بھی اس گناہگار کے لیے دعائے مغفرت فرمائے تو ضرور اللہ کو توبہ قبول کرنے والا بخشنے والا پائیں گے۔ اسے پتا چلا کہ مدینہ منورہ میں روضہ مصطفیٰ کے سامنے حاضر ہو جانے سے مغفرت کی بھیک بھی ملتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی چوتھے پارے کے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 133 میں ارشاد فرماتا ہے، اور اپنے رب کی بخشش اور اس کی جنت کی طرف دوڑو۔ اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ کے والد گرامی محترم مولانا نقی علی خان رحمت اللہ علیہ نے اس جگہ بہت ایمان افروز مدنی پھول ارشاد فرمائے، آپ کے فرمان کا خلاصہ ہے کہ ان دونوں آیتوں کو ملا دیجئے۔ پہلی آیت میں اللہ پاک نے یہ بتایا کہ مدینہ منورہ میں حاضر ہونے، وہاں توبہ کرنے سے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شفاعت کی برکت سے مغفرت ملتی ہے، اور دوسری آیت میں رب کریم فرماتا ہے کہ رب کی مغفرت کی طرف جلدی جلدی دوڑ کر پہنچو۔ ان دونوں آیتوں کو ملانے کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ قرآن ہمیں یہ تعلیم دے رہا ہے، اے گناہگار بندو، اے محبوب کے امتیو، اے عاشقان رسول، جو اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھے بالکل دیر مت لگاؤ، نہایت جلدی سے اپنے محبوب آقا مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے قدموں پہ پہنچ جاؤ، وہاں تمہیں مغفرت کی بھیک ملے گی۔ اللہ اکبر۔ لہذا پتہ چلا کہ مدینے کی حاضری کے لیے جلدی کرنا قرآنی آیات کا مطلوب ہے، لہذا ہمیں بھی چاہیے کہ مدینہ منورہ کی حاضری کے لیے جلدی کریں اور جلدی جلدی وہاں پہنچیں۔ اللہ تعالیٰ نے جنہیں استطاعت دی، کاش اے کاش کہ فوراً مدینہ منورہ کی حاضری کے لیے تیار ہو جائیں۔ الحمدللہ دعوت اسلامی کے دینی ماحول میں مدینہ منورہ کے فضائل بیان کیے جاتے ہیں، مدینہ کی محبت کا بیان ہوتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شفاعت کے واقعات بیان کیے جاتے ہیں۔ الحمدللہ شیخ طریقت امیر اہل سنت اپنے مدنی مذاکروں کے ذریعے، اپنے بیانات کے ذریعے، اپنی کتابوں کے ذریعے، اپنے رسالوں کے ذریعے، اپنی گفتگو کے ذریعے، اپنے نعتیہ کلام کے ذریعے عاشقان رسول کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پر ابھارتے ہیں، انہیں سنتوں پر مائل کرتے ہیں، عمل کی طرف راغب کرتے ہیں اور مدینہ منورہ کی حاضری کی طرف انہیں جلدی کرنے کا، سبحان اللہ، انہیں لے جاتے ہیں، اور اپنے ساتھ ماشاءاللہ چل مدینہ کا قافلہ بھی ہوتا ہے۔ عاشقان رسول ویڈیوز میں دیکھتے ہیں کہ شیخ طریقت امیر اہل سنت احرام کس طرح باندھتے ہیں، طواف کعبہ کس طرح کرتے ہیں، صفا مروہ کی سعی کیسے کرتے ہیں، رمی جمرات کیسے کرتے ہیں، اور عرفات کے میدان میں آپ کا انداز کیا ہے، آپ مزدلفہ میں کس طرح کھلے آسمان تلے لیٹتے ہیں، اور پھر قربانی کے کیا معاملات ہیں، اور پھر جب مدینے کی حاضری کا وقت آتا ہے شیخ طریقت امیر اہل سنت کی نگاہیں جھک جاتی ہیں، آپ ہاتھ باندھ لیتے ہیں، زبان اللہ اکبر اللہ اکبر درود و سلام سے تر، آنکھوں میں مدینے کی خاک کا سرما لگائے کس طرح آقا کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں۔ اے کاش کہ عاشق مدینہ سے آداب سیکھ لیں اور پھر مدینہ منورہ چلیں، کیونکہ آقا کی بارگاہ میں حاضری سے کیا ملتا ہے؟ شفاعت کی بھیک ملتی ہے، نبی سفارش کر دیں تو پھر بندے کو مغفرت بھی ملتی ہے، سبحان اللہ۔ میں کر کے ستم اپنی جان پر قرآن
کی دھڑ کر دھڑ کر دیتی ہے صدا مدنی چینل کے ناظرین، الحمدللہ عز و جل دعوت اسلامی کا دینی ماحول ہمیں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی محبت، سبحان اللہ، لاکھوں لاکھ دنیا میں عاشقان رسول ہیں جو مدینے کی یاد میں روتے ہیں، اور الحمدللہ دعوت اسلامی کے مدنی چینل کو اس لیے پسند کرتے ہیں کہ یہ سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے محبت کرنا سکھاتے ہیں۔ شیخ طریقت امیر اہل سنت عاشق مدینہ ہیں، الحمدللہ مدینہ منورہ کی محبت ایسی، سبحان اللہ، دعوت اسلامی کا شعبہ قرآن پڑھانے کا مدرسۃ المدینہ، اور دعوت اسلامی کا عالم بنانے کا شعبہ، جی ہاں، ہائر ریلیجیس ایجوکیشن کا شعبہ، یہ جامعۃ المدینہ، نشر و اشاعت، یہ کتابیں عام کرنے کا شعبہ مکتبۃ المدینہ، اور دعوت اسلامی کا مرکز یہ فیضان مدینہ، سبحان اللہ، اور قرآن پڑھانے والے عاشقان رسول جو مارکیٹوں میں، تو مدرسۃ المدینہ بالغان، سبحان اللہ۔ شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ، آپ مدینے سے محبت کرتے ہیں، اور مدینہ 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 مدینہ، سبحان اللہ، اور اس کا تو تصور مدینہ بھی کرایا جاتا ہے، اور واقعی لیٹسٹ ریسرچ جو کہتی ہے، جو سائیکالوجسٹ ہیں، وہ ماہرین نفسیات ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آج کل دنیا میں نفسیاتی امراض اتنے زیادہ ہو گئے کہ دنیا میں کرونا سے پہلے 25% لوگ نفسیاتی امراض میں مبتلا تھے دنیا میں، اور کرونا کے بعد تو اس کی ریشو 40% سے بھی زیادہ چلی گئی، لوگ ذہنی طور پر پریشان ہیں، لیکن سبحان اللہ، اور سائیکالوجسٹ کیا کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں میڈیٹیشن کی جائے، مراقبہ کیا جائے، تصور کیا جائے، کس چیز کا، پہاڑوں کا، کس چیز کا، آبشاروں کا، دریاؤں کا، انسان تھوڑی دیر کے لیے اس دنیا سے کٹ جائے اور میڈیٹیشن کرے، مراقبہ کرے، تصور ہی تصور پہاڑوں پر، دریاؤں پر چلا جائے، لیکن میرے مرشد پاک کہتے ہیں کہ تصور کرے، آنکھیں بند کرے، فکر مدینہ کرے، اور پھر کہاں پہنچ جائے، سبحان اللہ، مدینے پہنچ جائے، سبحان اللہ۔ آپ تصور مدینہ بھی کرواتے ہیں، آج سائیکالوجسٹ کے کہنے پر میڈیٹیشن کرنے والوں آؤ، اللہ کے ولی کی زبان سے نکلنے والے فکر مدینہ پر آؤ، آؤ فکر مدینہ کرتے ہیں، جی ہاں، میڈیٹیشن کیا ہے، یہ ذہن کو اپنی پرفارمنس کو لیول پر نیچے لے آنا اور مراقبہ کرنا، دنیا کے غموں سے دور ہو جانا۔ آج جب دیکھتے ہیں تو کسی کو
اپنا گھر نہیں ہے، کسی کے پاس اولاد نہیں ہے، کسی کے رشتہ نہیں ہو رہا اور کسی کی اولاد نافرمان ہے، کسی کا خرچ پورا نہیں ہو رہا تو کسی کو مہنگائی نے ستایا ہے، کسی کو دنیا کے غموں نے گھیرا تو کوئی لڑائی جھگڑوں میں پھنسا ہے، طرح طرح کے لوگوں کی مصیبتیں پریشانیاں ہیں۔ لیکن سبحان اللہ، ایک یہاں سے بھی طریقہ ہے کہ بغیر ٹکٹ، بغیر ویزے، بغیر کسی پیسے کے تصور ہی تصور میں مدینے حاضر ہو جائیں، سبحان اللہ۔ جی ہاں، میڈیٹیشن کے ذریعے سے۔ تو اگر واقعی آپ ذہنی طور پر فریش رہنا چاہتے ہیں، مینٹل ہیلتھ چاہتے ہیں، تو آئیے دعوت اسلامی کے ساتھ تصور مدینہ کرتے ہیں۔ اور شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکات العالیہ کا تصور مدینہ محفل مدینہ کے اندر الحمدللہ دعوت اسلامی کی ویب سائٹ سے مل جائے گا۔ الیاس قادری الحمدللہ جو امیر اہل سنت کا ویب پیج ہے، ان کی جو ہمیں اپلیکیشن بنی ہے مولانا الیاس قادری کے نام سے، اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیجئے، دعوت اسلامی کا ویب پیج دیکھیے، اور انشاءاللہ تصور مدینہ میں۔ جی ہاں، اگر مدینے کے تصور میں نہیں رہیں گے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر دنیا کے غم ستائیں گے، ہائے میرا گھر، ہائے گرمی، ہائے فلاں چیز۔ تو اللہ کرے ہمارے تصور میں آ جائے، سبحان اللہ، کاش مدینے پہنچ جاؤں، سبحان اللہ، آقا کے شفاعت پا جاؤں، آقا سے مغفرت کی بھیک مل جائے، اور مدینے والے آقا کرم فرمائے تو دنیا بھی بیڑا پار، تو آخرت میں بھی بیڑا پار انشاءاللہ عزوجل۔ آئیے دعوت اسلامی کے دینی ماحول کو اڈاپٹ کیجئے۔ دعوت اسلامی کے دینی ماحول میں ہفتہ وار اجتماعات ہوتے ہیں۔ مدنی چل کے ناظرین، جن کے پاس شہروں میں اویلیبل، پاکستان کے اندر تقریباً 550 شہروں میں دعوت اسلامی کے ہفتہ وار اجتماعات کا سلسلہ ہوتا ہے، دنیا بھر کے اندر ہفتہ وار اجتماعات کا سلسلہ ہوتا ہے۔ اگر اویلیبل ہے شہر میں تو ہفتہ وار اجتماع میں فزیکلی حاضری دیں، جی ہاں، مسجد کے فضائل برکتیں ملیں گی۔ اور اگر بالفرض آپ ایسے ملک میں ہیں، ایسے شہر میں ہیں جہاں اویلیبل نہیں ہے، تو پھر آپ مدنی چینل کے ذریعے جمعرات کو اجتماع میں شرکت کیجئے۔ اور عاشقان رسول سے درخواست ہے کہ دعوت اسلامی کے مدنی قافلے بھی ہیں جو کریا بکریا، شہر شہر، گاؤں گاؤں سفر کرتے ہیں۔ دعوت اسلامی کے تحت کورسز بھی ہوتے ہیں، جی ہاں، دعوت اسلامی کے تحت کورسز بھی ہوتے ہیں۔ اور الحمدللہ عزوجل، نماز کورس ہے، 12 دینی کام کورس ہے، اصلاح اعمال کورس ہے، الحمدللہ حج عمرے کا کورس ہے، اور مختلف طرح کے شارٹ کورسز کروائے جاتے ہیں۔ اگر آپ کے شہر میں اویلیبل ہیں، ویل اینڈ گڈ، نہیں تو پھر فیضان آن لائن اکیڈمی ہے، آپ آن لائن کے ذریعے دعوت اسلامی کے ساتھ مختلف کورسز کرتے رہنا چاہیے اپنی سیلف امپروومنٹ کے لیے۔ انڈیویجول ڈیولپمنٹ پلان، جی ہاں، پرسنل ڈیولپمنٹ پلان، اپنے آپ کی صلاحیتوں کو انہینس کرنے کے لیے، معلومات کو بڑھانے کے لیے، علم کو بڑھانے کے لیے، ذوق کو بڑھانے کے لیے، شوق کو بڑھانے کے لیے، خوف خدا کو بڑھانے کے لیے، عشق مصطفیٰ کو بڑھانے کے لیے دعوت اسلامی کے ساتھ آئیے، کورسز بھی کریں اور دعوت اسلامی کے دینی ماحول کو ایڈاپٹ کریں۔ امداد کل امداد، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ دیکھیں، دعوت علم کو انہینس کرنے کے لیے جو بات آئی تو پھر تذکرہ غوث پاک کا چھڑ گیا۔ غوث پاک رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو میرے مدرسے کے قریب سے بھی گزر گیا، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، اس کی بھی بخشش ہو جائے گی، سبحان اللہ۔ امداد کل امداد کل عزب العزیز ہم آزاد کل کو ہند کے لوگ ہی یا غوث اعظم دستگیر نہیں کہتے۔ الحمدللہ 94 میں شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کا حج کا سفر تھا، سبحان اللہ، مدینہ منورہ میں، سبحان اللہ، عربی النسل لوگ، سبحان اللہ، کلام کے پڑھ رہے تھے،
سبحان اللہ شیئا للہ یا عبد القادر منورہ میں منقبت سبحان اللہ حاجی مشتاق رحمت اللہ تعالیٰ علیہ بھی وہاں موجود تھے، وہ بھی چل مدینہ کے قافلے میں تھے اور وہاں حاجی مشتاق رحمت اللہ پھر اس کو پڑھا، پھر دعوت اسلامی کی کیسٹ میں آیا و ماشاءاللہ دنیا بھر کے عاشقان رسول الحمدللہ سوڈان میں حاضری ہوئی، وہ اتنی محبت کرتے ہیں غوث پاک سے، عربی میں منقبتیں پڑھتے ہیں سبحان اللہ، جی ہاں وہ بھی پڑھتے ہیں، جب دنیا کے دوسرے ملکوں میں دیکھا، انگلینڈ میں گئے تو وہاں بھی گیارہویں شریف ہو رہی ہے، دنیا کے دوسرے ملکوں میں گئے وہاں بھی گیارہویں شریف ہو رہی ہے، تو میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت تو پہلے سے فرماتے ہیں کہ ہر عاشق رسول جو دعوت اسلامی والا ہے وہ اپنے گھر میں وقت فکس کر کے گیارہویں شریف کا اہتمام کریں، تو سبحان اللہ نیت کریں عاشقان رسول ان شاء اللہ ہر ماہ کی 11 تاریخ کو انشاءاللہ غوث پاک رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا اس سال ثواب کا اہتمام کریں گے، اللہ کرے پورے مہینے کے اندر اپنے بچوں کو کام دے دے کہ میرا بیٹا آپ کتنے نوافل پڑھیں گے، آپ کتنے قرآن پڑھیں گے، بچوں کی امی کو کام دے دیں کہ آپ کیا کریں گے، آپ کیا کریں گے، تو جو اسلامی بہنیں ہیں وہ گھر کے اپنے متعلقہ افراد کو سب کو کام بانٹ دیں کہ ٹھیک ہے جی آپ درود شریف پڑھیں گے، آپ ذکر اللہ کریں گے، آپ قرآن پڑھیں گے، گھر میں قرآن پڑھا جائے تو کیا ہی بات ہے، تو اس طرح پھر مہینے کے اینڈ میں 11ویں شریف پر اس سال ثواب کر دیا جائے سبحان اللہ۔ السلام علیکہ یا رسول اللہ وعلیٰ علیکہ وصحابکہ یا حبیب اللہ، سبحانک اللہم و بحمدک لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک، سبحانک اللہم و بحمدک لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک، سبحانک اللہم و بحمدک لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک، یا اللہ عز و جل آج کی اس محفل نعت کو قبول فرما، یا اللہ عز و جل جو جو عاشقان رسول مکہ مکرمہ میں ہیں مولا ان کے حج کو قبول فرما، جو مدینہ سفر کر گئے مولا ان کے حج کو قبول فرما، سارے عاشقان رسول کے مدینہ کی حاضری قبول فرما، نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کی بارگاہ میں با ادب حاضری نصیب فرما، مولا ان کی حاضری کے بدلے مولا ان کو شفاعت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی عطا فرما، یا اللہ ہم سب کو مدینہ کی باادب حاضری نصیب فرما، آئندہ سال شیخ طریقت امیر اہل سنت مولانا محمد الیاس قادری صاحب کے ساتھ چل مدینہ کی سعادت نصیب فرما، مدینہ کی باادب حاضری نصیب فرما، یا اللہ جو جو دل میں جائز مرادیں ہیں پوری فرما، بیماروں کو شفا دے دے، مقروضوں کے قرضے ادا ہو جائیں، یا اللہ آفتوں بلاؤں مصیبتوں وباؤں سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما، یا اللہ عز و جل اے مالک و مولا ہماری دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرما، کہتے رہتے ہیں
دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی، ہمارے وطن عزیز کو کی خیر فرما یا اللہ، اندرونی بیرونی سازشوں سے بچا، پوری دنیا کے مسلمانوں کی مدد فرما، مسلمان جہاں جہاں مظلوم ہیں یا اللہ غیب سے مدد فرما۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما صلی اللہ علی النبی الامی والہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا سیدی یا رسول اللہ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔